غلام احمد گنائی کرتو منس والا ذکر آرام سان تلس اچھا چھم خدا نہ سمجھو کات سمجھو تو وارس کہیں تو سدمو تک تمہیں دستخط کرن پیمنٹ یہاں پہ بیٹھے ہیں تمام افسر صاحبان ہمارے رجسٹریشن سے آگے لیبر ڈپارٹمنٹ سے عدالت سے آگے وکیل صاحبان آگے ہمارے یہاں پہ پروسیکیوٹنگ افسر صاحب اس وجہ سے تاکہ ایک تو آپ کو اویئرنیس کرا دیں کہ آپ کے حقوق کیا کیا ہیں پہ ملنا چاہیے. اب ان کے لیے جیسے لیگل ہی آنا ہے. میں نے بھی کئی بار دیکھا ہے, پرسوں میرے پاس ایک لڑکا آدمی ہے لگ بھگ 60 سال کا, 2 آدمی اس کو ہاتھ میں پکڑ کے ایک انسپیکٹر اور ایک کلرک ہے میرے پاس بات سنو تھی پوسٹ کہین تم پہ کر تم فائل ات یت مز کس مطلب ات کت یت مز ساری انجان نفر کوئی سنبھل سے کت شامس نیٹ چلان مارکیٹ یہ فیس کر فیس لہذا تمس گئی سرکار کی طرف تھوڑا بہت سہولیت وات تم خاطر سہولیت فائدہ تھی ایکٹے حساب